ایچ آئی نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ مدرسۂ عربیہ رحمت العلوم ملحقہ جامعہ نظامیہ جان محمد کنٹا محلہ مکہ مسجد محبوب نگر کا 12واں سالانہ جلسہ 4 مئی بروز پیر بعد نماز مغرب منایا گیا۔ سرپرست اعلیٰ مدرسہ اسد العلماء تنویر صحافت مولانا محمد محسن پاشا انصاری قادری نقشبندی مجددی مولوی کامل الحدیث جامعہ نظامیہ و جنرل سیکرٹری کل ہند سنی علماء مشائخ بورڈ نے بصیرت افروز عالمانہ عارفانہ خطاب کیا۔ حضرت مولانا حافظ محمد چاند پاشا نقشبندی مجددی قادری بانی مدرسے نے خیرات کلام پاک پیش کیا۔ جناب شاہ صوفی خواجہ خان چشتی قادری مرزائی قلندری شتاری متولی و سجادہ نشین درگاہ حضرت پرلا مری نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت شریف پیش کی۔ اس موقع پر طریقت حضرت سید شاہ نور الدین حسینی صادق نقشبندی پرگی مولانا محمد عبدالرزاق نقشبندی مولوی کامل الحدیث جامعہ نظامیہ مولانا حافظ محمد غلام رسول نقشبندی مولوی فاضل جامعہ نظامیہ جناب محمد اسماعیل انصاری میکانیکل انجینئر جناب محمد حسین جرنلسٹ جناب محمد حسان انصاری حسین پاشا ماسٹر محمد معین مازن انصاری جناب محمد کوثر خان اور طلبہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا ایچ آئی چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا کر ہمارے خبروں کی پہلی نوٹیفیکیشن حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین کرام، مدرسۂ عربیہ رحمۃ العلوم ملحق جامعہ نظامیہ جو جان محمد کنٹا محلہ مکہ مسجد محبوب نگر میں مدرسۂ عربیہ رحمۃ العلوم ملحق جامعہ نظامیہ کے نام سے 2007 میں قائم ہوا، جہاں پر دینی تعلیم کا مرکز ہے، فری مفت تعلیم دی جاتی ہے، سال میں 2 جوڑے کپڑے بنائے جاتے ہیں بچوں کو، یہاں پر حجام دھوبی اور ان کے لیے تمام آسائش آرام تمام چیزیں حضرت مولانا حافظ محمد چاند پاشا صاحب نقشبندی میرے شاگرد رشید ہیں، یہاں کے بانی و محتمیم ہیں۔ الحمدللہ وقفے وقفے سے جب بھی جو بھی ضروریات پیش آتی ہیں اس کے لیے ہم پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور تمام مخیر اصحاب جن کا میں دلی جو ہے یعنی مطلب اظہار تشکر کرتا ہوں، ان سے ممنونیت کا اظہار کرتا ہوں، دعا گو ہوں۔ میں چونکہ یہاں کی سرپرستی کر رہا ہوں شروع سے ہی، ابتدا سے ہی ہمارے حضرت مولانا حافظ چاند پاشا صاحب نقشبندی کے شانہ بشانہ کھڑا ہوں، اور الحمدللہ جو بہار شریف سے یہاں پر طلبہ باوجود یہ تمام حالات کے بالکل شبانہ روز تعلیم حاصل کر رہے ہیں، حضرت مولانا حافظ محمد شاہ نواز صاحب یہاں کے صدر معلم ہیں، ان کی زیر سرپرستی زیر نگرانی طلباء کو جو ہے نا بہت ہی اچھے سانچے میں ڈھال کر حافظ قرآن بنایا جا رہا ہے اور مولوی عالم کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ تمام میں دام درم قدم سخن اس مدرسے کا تعاون کرنے والوں سے اظہار تشکر کرتا ہوں، دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ اس ماہ سیام المبارک کے صدقے تحفے میں الہ العالمین یہ جو وبا چل رہی ہے اس کا خاتمہ فرمائے، آنے والے تیسری لہر سے بھی مولا انسانیت کو محفوظ فرما، آپ ہی ہماری جو ہے مدد کر سکتے ہیں مولا، ہم پر رحم فرمائیے، کرم فرمائیے، فضل فرمائیے۔ وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبی الامی و علی آلہ و اصحابہ ازواج اہل بیت ذریات اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، مدرسہ عربیہ رحمۃ العلوم ملحقہ جامعہ نظامیہ بنسبت رحمۃ اللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی مدرسہ عربیہ رحمۃ العلوم میں سالانہ جلسہ ہوا۔ الحمدللہ مولانا حضرت العلامہ مولانا محسن پاشا قادری صاحب نقشبندی کامل الحدیث جامعہ نظامیہ کی زیر سرپرستی میں جلسہ ہوا۔ الحمدللہ میں محبوب نگر کے تمام عوام کو شکریہ ادا کرتا ہوں، میں تمام دکانہ والوں کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے تعاون سے مدرسہ چل رہا ہے۔ الحمدللہ ناگر کرنول گدوال اور کلوا کرتی جتنے بھی گاؤں ہیں تقریباً گاؤں سے جو ہے نا میں جا کر جو محنت کی، الحمدللہ 10 روپے کیوں نہ ہو مدرسے کے لیے تعاون فرمائے، الحمدللہ انہی کے تعاون سے آج یہ مدرسہ یہاں تک ترقی پایا، لہذا میں تمام حضرات کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آئندہ بھی جو ہے نا آپ ایسے ہی مدرسے کا آپ خیال کرتے رہیں، مدرسے کی مدد کرتے رہیں، مہمان رسول کی خدمت کرنے کے لیے آپ لوگ آگے بڑھتے رہیں تو ہم انشاءاللہ ہم بھی آگے بڑھ کر ہم بھی جو ہے نا مدرسے کا کچھ کام کر سکتے ہیں، لہذا میں تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔